جب ہم نارملی سپر ہیروز کی بات کرتے ہیں تو ہم ازیوم کرتے ہیں کہ وہ فیئر اسکنڈ ہوں گے یا لمبے اور مسکولر کیریکٹرز ہوں گے. میں نہیں چاہتا تھا کہ وہ کیریکٹرز ہوں, میں چاہتا تھا جو ریلیٹیبل چیز ہو وہ ہو. میرا نام عمیر نجیب خان ہے, میں ایک گرافک ڈیزائنر اور الیسٹریٹر ہوں. کرنٹلی میں ایک پاکستانی کامک بک سیریز پہ کام کر رہا ہوں جس کا نام ہے پاک لیجن. جب میں انٹر کر رہا تھا تو پلان تھا انجینئرنگ میں جانے کا, فارچونیٹلی آئی کوڈنٹ گیٹ ان. اینڈ دین میں نے میڈیا سائنسز پڑھا اینیمیشن میجر میں. یہ بھی پلان نہیں تھا جو ابھی ہو رہا ہے. میں نے 12 کیریکٹرز پاکستان کے 12 ڈفرینٹ ایریاز سے لیے ہیں, تو ہر ایریا کے لوگ اس سے ریلیٹ کر سکیں گے. اس میں سے ایک کیریکٹر بلاج کا ہے جو کراچی کا کیریکٹر ہے. ابھی تک میں نے اس کے بارے میں زیادہ ریویل نہیں کیا ہے, بٹ وہ کیریکٹر کرنٹلی مسنگ ہے. میں نے کامک بک سے زیادہ کارٹونز بہت دیکھے ہیں. سپر ہیروز اور ان کا آئیڈیا بچپن سے تھا, لیکن مجھے لوکل کانٹینٹ بنانا تھا. ہم لوگ کے پاس ایسے کیریکٹرز نہیں ہیں جن کو ہمارے بچے دیکھ کے بڑے ہو سکیں. مے بی اے فیو ایئرس بیک وی ہیڈ اے فیو کیریکٹرز, بٹ کرنٹلی ایسا کوئی مٹیریل نہیں بن رہا ہمارے پاس. ڈفرینٹ ایتھنیسٹیز ہیں جو پاکستان کے ڈفرینٹ ایریاز سے لوگ آ رہے ہیں. اس میں سندھی کیریکٹرز بھی ہیں, پنجابی بھی ہیں. اندر کیریکٹر حاجر, ان کا کیریکٹر لاہور سے ہے. وہ ایک مدر بھی ہیں 3 بچوں کی, لیکن وہ کرائم فائٹنگ بھی کرتے ہیں. میں بہت سرپرائز ہوا تھا کہ اتنی اٹینشن مل رہی ہے, اور ایون ہم ابھی جب آرڈرز ابھی ہم کلیکٹ کر رہے ہیں تو ایکسپیکٹڈ نمبر سے زیادہ آرڈرز آ رہے ہیں.